गुमराह एपिसोड 245। मुमताज भी वहां मौजूद था। वो लाशारी की चारपाई के करीब दीवार से टेक लगाए खड़ा था। हमें देखकर उसने बहुत ही बुरा सा मुंह बनाया। मालूम ये होता था उसे देखकर कि उसके हाथ की तकलीफ किसी हद तक कम हो गई थी, मगर वो अपने उखड़े हुए हाथ से काम नहीं ले सकता था और ना ही हमसे जोर आजमाई की गलती कर सकता था, क्योंकि ताकत के मुजाहरे के दौरान अगर उसका हाथ हिलता या झटके खाता तो उससे दर्द की टीसें उठ उठ कर उसे बेहाल कर देती। मेरे कमरे में कदम धरने के बाद आबी ने मुमताज को मुखातिब किया। हाँ भाई मुमताज जी, रब तुझे हमेशा मुमताज ही रखे इस जहां में, पर बादशाहो एक बात तो बता दो हमें। मुमताज ने कुछ बोले बगैर सवालिया निगाहों से आबी को देखा। उसके माथे पर सिलवटें और आंखों में हिकारत अब भी मौजूद थी। आबी ने उसके करीब जाकर उसकी आंखों में आंखें डाल दी। मैं क्या बादशाहो, कुछ अर्ज किया मैंने आपसे? तो फिर क्या करूं मैं? तेरे प्योदा खादिम नहीं हूं मैं कि तेरी हर बात का जवाब देना फर्ज हो गया मुझ पर। वो कड़क कर बोला। वो सदके जाऊं, कैसी करारी आवाज है भाई तेरी। कमजोर दिल लोग तो तेरी आवाज सुनकर सांस लेना ही भूल जाते होंगे, मगर यार अब इसे क्या करें कि हम दोनों में से किसी का भी दिल ऐसा कमजोर नहीं है। हम पर किसी की गरज चमक उल्टा ही असर करती है। हम ऐसे लोगों के हलक बंद कर देते हैं हमेशा के लिए। इसीलिए तेरे हक में बेहतर यही है कि हमें ये तंतना दिखाने की कोशिश ना कर, वरना हाथ की तरह जुबान भी बाहर लटकती नजर आएगी तेरी। हमें इस गुनाह पर मजबूर ना कर भाई, और जो कुछ हम पूछना चाहते हैं तुझसे उसका ठीक ठीक जवाब दे हमें। वो बोला, ये ना समझना कि एक हाथ की वजह से नाकारा ही हो गया हूं मैं दूसरे हाथ से गर्दन तोड़ सकता हूं तेरी। जरूर तोड़ देना यार जी, मगर इससे पहले मेरी एक बात का जवाब देना। मैं किसी की बात का जवाब देने का पाबंद नहीं हूं। वैसे पूछो, क्या पूछना चाहते हो तुम? अगर मुनासिब समझूंगा तो दे दूंगा जवाब भी। आबी ने तैश में आकर पूरी कुव्वत से उसके मुंह पर उल्टा हाथ मारा और बोला, मुनासिब के बच्चे, जवाब तो तेरा बाप भी देगा। जिंदगी चाहता है तो हमें सच सच बता दे, वो पीर मोहम्मद कहाँ रहता है? उससे हम कहाँ मिल सकते हैं? मुमताज दीवार से पुष्ट लगाए खड़ा था। आबी ने जो हाथ मारा तो उसका सर एक धमाके के साथ दीवार से टकराया और उसकी बाँछों से बहते खून की लकीरें बनने लगी। उसने अपने सही हाथ की पुष्ट से बहता हुआ खून साफ करते हुए खूंखार नजरों से आबी को घूरा। उसकी आंखों से शोले से निकलते महसूस होते थे। आबी उसके नजदीक ही खड़ा उसके जवाब का मुंतजिर था, लेकिन जो जवाब मुमताज ने आबी को दिया था उसकी उसे तवक्को भी नहीं थी। मुमताज एक लम्हे आतिशबार निगाहों से उसे देखता रहा, फिर अचानक उसका घुटना चल गया। गो आबी ने उस गैर मुतवक्को हमले से बचने में खासी तेजी दिखाई थी, फिर भी उसकी जरब काम कर ही गई। आबी दोनों हाथों से पेट थाम कर पीछे हटा और जमीन पर उखड़ू बैठ गया। इससे पहले कि मैं आबी की मदद को पहुंचता, उसने आगे बढ़कर आबी की एक लात रसीद करते हुए कहा, कुत्ते, समझता क्या है तू? जान निकाल लूंगा तेरी इस हालत में भी मैं। उसकी लात खाकर आबी जैसे दीवाना हो गया। उसने झपटकर मुमताज की टांगे पकड़कर खींच ली। वो किसी कटे हुए शैतीर की तरह पुश्त के बल जमीन पर आ गिरा, मगर वो किसी भी तरह आबी से कमतर नहीं था। लड़ने के फन में बड़ी महारत हासिल थी उसे। गिरते हुए उसे इतना होश था कि अपना सर जमीन से नहीं लगने दिया था उसने। वो बस अपने उखड़े हुए हाथ की वजह से मजबूर होकर रह गया था, वरना यह तो तय है कि आबी के लिए उसे जेर करना किसी भी तरह मुमकिन नहीं था। नीचे गिरने के बाद जिस तेजी से संभल कर दोबारा उठने की जरूरत थी उसे, एक हाथ नाकारा होने की वजह से वो उस तेजी से हरकत नहीं कर सका। इस असना में आबी को खड़े होने का मौका मिल गया। मैं जो आबी को चोट खाकर पेट पकड़े बैठा देखकर उसकी मदद के लिए बढ़ा था, उन्हें एक दूसरे पर जवाबी हमला करते देखकर रुक गया और उन दोनों की लड़ाई का तमाशा देखने लगा। आबी ने उठते ही उसकी एक टांग अपने पांव के नीचे दबाई और दूसरी टांग को अपने दोनों हाथों में मजबूती से थामकर पूरी कुव्वत से मुखालिफ सिमत में मोड़कर बल देना शुरू कर दिया। मुमताज ने तेजी से उस तरफ करवट ली जिस तरफ आबी ने उसकी टांग मोड़ी थी। उसकी गिरफ्त कमजोर करने की कोशिश की, मगर चूंकि उसकी दूसरी टांग आबी के पैर के नीचे दबी हुई थी, जिसकी वजह से वो अपने इरादे में कामयाब ना हो सका, और आबी ने टांग को निस्फ बल देकर दोहरा करते हुए उछलकर अपना पूरा जोर उस पर डाल दिया। नतीजतन चटाक की आवाज के साथ उसके घुटने का जोड़ अपनी जगह छोड़ गया। मुमताज के हलक से किसी ज़िबा होने वाले बकरे की तरह चीख निकली थी। फिर वो जमीन पर मचलते हुए आबी को मुगल्लिज़ात बकने लगा। आबी ने फातिहाना अंदाज में उसे देखते हुए कहा, पीर मोहम्मद का पता बता दे, वरना दूसरी टांग भी तोड़कर अपाहिज कर दूंगा जिंदगी भर के लिए। सैफ अली उसकी हालत देखकर थर थर कांपने लगा था। वो जल्दी से बोला, बता दे मुमताज, जिद ना कर इनसे, बड़े जालिम लोग हैं ये। तू चुप नहीं रह सकेगा मुमताज के बच्चे, जुबान तो तुझे खोलनी ही पड़ेगी, चाहे ऐसा करने के लिए मुझे तेरे बदन के सारे जोड़े क्यों ना उखाड़ देने पड़े। हड्डियों का सुरमा बनाने से भी दरेग नहीं करूंगा मैं। आबी गजबनाक अंदाज में बोला। मुमताज बुरी तरह मचल रहा था। पाँव की तकलीफ उसे चैन नहीं लेने देती थी। इस आलम में भी उसने आबी की बात का जवाब देने पर आमादगी जाहिर नहीं की थी। उसकी तरफ तो उसने निगाह उठाकर देखना तक गवारा नहीं किया था। उसका यह अंदाज आबी के सीने में भड़कते हुए शोलों को मजीद हवा दे रहा था। उसने एक बार फिर गरजते हुए कहा, बता दे साले, क्यों अपनी मौत को पुकारने लगा अभी से? ऐसी भरपूर जवानी में दुनिया से इतनी बेजारी क्यों दिखा रहा है तू?
کیا جی اٹھ گیا ہے تیرا اس دنیا سے بالکل ہی؟ ایسا نہ کہ ابھی یار، یہ عمر موت کو گلے لگانے کی تو نہیں ہوتی، ابھی تو اس نے سیر جہاں شروع ہی کی ہے، اتنی جلدی اس کا جی کیسے بھر سکتا ہے؟ آبی بولا، جنہیں جان عزیز ہوتی ہے اپنی، وہ بے مقصد ضدیں نہیں کیا کرتے، ایسا تو وہی لوگ کرتے ہیں جنہیں زندگی کی ضرورت نہیں رہتی، جو دنیا سے بیزار ہو چکے ہوتے ہیں۔ ممتاز کو قدر سکون میں دیکھ کر میں نے اسے سمجھاتے ہوئے کہا، ضد چھوڑ دے ممتاز، اس سے کچھ حاصل نہیں ہو سکے گا تجھے، جو کچھ ہم معلوم کرنا چاہتے ہیں وہ آج نہیں تو کل ہم ضرور معلوم کر لیں گے، پھر تو کیوں اپنے اوپر ظلم کر رہا ہے؟ ظلم میں کر رہا ہوں اپنے اوپر؟ ممتاز حیرانی سے بولا، تو نے میرا بازو اکھاڑ دیا اور تیرے سیار آبی نے تیرے سامنے میری ٹانگ بیکار کر دی، مجھے اپنے پیروں پر کھڑا رہنے کے قابل نہیں چھوڑا، اور اس سارے ظلم، ساری زیادتی کا الزام بھی تو میرے ہی سر پر دھر دینا چاہتا ہے؟ کیسے ذلیل لوگ ہو تم لوگ! ہاں، اب ہم تجھے ذلیل نظر آنے لگے ہیں، ظلم کر رہے ہیں تجھ پر، حالانکہ میں نے تجھے پہلے ہی سمجھایا تھا کہ جو ہو گیا اس پر خاک ڈال دے۔ میں خود بھی لاشاری کا یہ انجام پسند نہیں کرتا تھا، میں نے اسے آخر وقت تک بچانے کی کوشش کی تھی، لیکن جب کسی کی زندگی کا پیمانہ چھلک چکا ہو، کسی کا وقت پورا ہو چکا ہو، تو کوئی کوشش کامیاب نہیں ہوتی اسے بچانے کی۔ لاشاری بھی اپنا وقت پورا کر چکا تھا، لہٰذا کوئی تدبیر کارگر ہو ہی نہیں سکتی تھی، مگر اس گھڑی بھی تو نے میری بات پر کان نہیں دھرے اور مجھ سے الجھ بیٹھا۔ اس بار تجھے ابھی نے بتا دیا تھا کہ پیر محمد کا پتہ ٹھکانہ بتا دے ہمیں، ہم تجھ سے کوئی زیادتی کرنے نہیں آئے، مگر تو نے ابھی کی بات نہ مانی، نتیجہ تیرے سامنے ہے۔ افسوس مجھے اس بات کا ہے کہ اب بھی تجھے عقل نہیں آئی ہے۔ اب تو جو کچھ ہونا تھا ہو چکا ہے جیلانی، تم دونوں بے شک میری بوٹی بوٹی الگ کر دو، ایک ایک جوڑ اکھاڑ ڈالو یا میری ہڈیوں کو سرما بنا کر بیچ دو، میں یہی کہوں گا تم سے کہ میں کسی پیر محمد کو نہیں جانتا۔ ممتاز فیصلہ کن انداز میں بولا، میں کہتا ہوں فائدہ کیا ہو سکے گا اس سے تجھے؟ میں نے ملائمت سے پوچھا، بات فائدے اور نقصان کی نہیں ہے، آدمی کی زبان بھی کوئی چیز ہوتی ہے آخر، میں نے وعدہ کیا تھا لاشاری کے ساتھ اور اس وعدے کو میں کسی بھی صورت توڑ نہیں سکتا، زبان سے پھرنا مردوں کا شیوا نہیں ہوتا جیلانی۔ جانتا ہوں میں بھی، بہت اچھی بات ہے یہ، آدمی کو ایسا ہی قابل اعتبار ہونا چاہیے، مگر اعتبار زندہ لوگوں میں قائم کیا جاتا ہے، مرنے کے بعد آدمی کو ضرورت نہیں رہتی ان باتوں کی، اسے اپنے اعمال کی جواب دہی سے فرصت ہی کہاں ہوتی ہے جو ادھر ادھر دھیان دے سکے۔ یقین کر یار، یہ سارے جھگڑے قضیے، تمام رشتے ناتے آدمی اس دنیا میں ہی چھوڑ جاتا ہے۔ ٹھیک ہے کہ لاشاری سائیں اب اس دنیا میں نہیں ہے، اس کا ہم سے یا ہمارے اعمال سے اب کوئی تعلق نہیں رہا ہے، مگر میں تو اب بھی موجود ہوں نا یہاں، میں اگر آج اسے مردہ جان کر اس سے کیا ہوا وعدہ توڑ ڈالوں گا تو میرے ساتھ اس دنیا میں بسنے والے دوسرے لوگ بھی مجھ پر اعتبار کرنا چھوڑ دیں گے۔ نہیں جیلانی، میں ایسا نہیں کر سکتا کبھی۔ آبی بولا، جیلانی تو وقت برباد کر رہا ہے اپنا، یہ اس طرح نہیں بتائے گا کچھ بھی، میں کہتا ہوں تو پرے ہٹ جا، میں ابھی اسے مجبور کر دیتا ہوں زبان کھولنے پر، ایسے لوگوں سے بات کرنے کا ڈھنگ مجھے آتا ہے۔ مجھے ممتاز کی حالت پر ترس آنے لگا تھا، بڑا بانکا اور گھبرو جوان تھا وہ، اس کے ساتھ ہی خلوص اور وفا کا پیکر بھی تھا۔ آج کل کے دور میں ایسے لوگ کہاں ملتے ہیں؟ ریاکاروں کے ہجوم میں وہ نہ جانے کہاں سے آ کر شامل ہو گیا تھا، یوں وہ کوئی نیک نام شخص بھی نہیں تھا اور نہ ان لوگوں کا شمار بھلے آدمیوں میں کیا جا سکتا تھا جن کے ساتھ وہ رہ رہا تھا۔ اس کے باوجود اس کا ایک انداز فکر تھا، ایک طریقہ حیات اور زندگی کے کچھ اصول بنا رکھے تھے اس نے، جنہیں وہ کسی وقت کسی بھی قیمت پر فراموش کرنے کو تیار نہیں تھا۔ مجھے اس کی یہی ادا بھا گئی تھی، اس کے انداز نے میرے دل میں ہمدردی کا جذبہ ابھار دیا تھا اس کے لیے، ایسا بے بدل شخص ضائع نہیں ہونا چاہیے تھا۔ میں نے اس کے پاس سے اٹھتے ہوئے آبی کو مخاطب کیا، آبی لعنت بھیج دے یار اس پر، دفع کر سالے کو، ہمیں ضرورت ہی کیا اس پر اپنا وقت اور انرجی ضائع کرنے کی، وہ پیر محمد ادھر کراچی میں ہی تو رہتا ہے نا، ہم سالے کو زمین سے بھی کھود کر نکال لیں گے، یہ نہیں بتانا چاہتا تو نہ بتائے، اس کے بغیر ہی ہم اسے ڈھونڈ نکالیں گے اور دکھا دیں گے اس ممتاز کو کہ دیکھ تیرے بعد بھی دنیا کا کاروبار چل سکتا ہے۔ آبی نے اس کی طرف بڑھتے ہوئے کہا، مگر اسے یوں زندہ چھوڑ کر نہیں جائیں گے ہم، اس کا بوجھ تو ہلکا کر ہی جائیں گے اس زمین سے۔ وہ جھپٹ کر اسے رون ڈالنا چاہتا تھا، اس کا سینہ چھیڑ ڈالنا چاہتا تھا پستول کی گولیوں سے، مگر میں نے تیزی سے اس کے سامنے آ کر اسے روکتے ہوئے کہا، میں کہتا ہوں نا چھوڑ دے اسے، مٹی ڈال اس پر۔ سیف علی نے جلدی سے جھک کر آبی کے پیر پکڑ لیے اور بولا، معاف کر دے سائیں، غصہ تھوک دے اب، دیکھیں نا یہ جیلانی صاحب بھی معاف کر چکے ہیں اسے، یوں بھی اب اس میں رہ ہی کیا گیا ہے، ایک ہاتھ اور ایک پیر تو آپ نے ناکارہ کر دیا اس کا، کھڑا تک تو ہو نہیں سکتا اب یہ، او لعنت ہو تجھ پر بھی سالے، جا دفع ہو جائے ادھر سے۔ آبی نے اسے پیر سے دھکا دے کر الگ گرا دیا، اس کا چہرہ غصے کی زیادتی سے تمتما رہا تھا، صاف لگتا تھا کہ اب ممتاز کی زندگی کا ٹمٹماتا ہوا دیا بجھا کر ہی دم لے گا وہ، اس کے ہاتھوں سے ممتاز کا بچ جانا ممکن نظر نہیں آ رہا تھا، مگر میری بات یا شاید سیف علی کی التجا اثر کر گئی اس پر۔ سیف علی کو دھکا دے کر الگ کرنے کے بعد وہ تیزی سے کمرے کے دروازے کی طرف مڑا اور لمبے لمبے ڈگ بھرتا باہر کی جانب بڑھتے ہوئے بولا، اب جلدی سے نکل چل یہاں سے جیلانی، ایسا نہ ہو کہ میں اپنا ارادہ تبدیل کر دوں۔ میں نے اس کے پیچھے لپکتے ہوئے کہا، نہیں بھائی جی، چل رہا ہوں میں تیرے ساتھ،
तू इरादा नहीं तब्दील करना अपना, बस अब निकल ही चल यहाँ से। हम दोनों तकरीबन भागते हुए बाहर निकले और सीधे कार की अकबी सीट में जा धंसे। शराफत अली स्टीयरिंग संभाले कार स्टार्ट किए किसी भी किस्म की हंगामी सूरत हाल में हमें लेकर भागने के लिए बिल्कुल तैयार बैठा था। हमारे बैठते ही उसने झटके से कार को आगे बढ़ा दिया। मुझे उससे कुछ कहने सुनने की जरूरत ही पेश नहीं आई थी। हवेली से निकलकर उसने कार उस रास्ते पर डाल दी जो बगाड़ी नहर के उस पुल की तरफ जाता था जिसे अबूर करके हम इधर आए थे। आप भी खामोश बैठा था। यकीनन वो अंदर ही अंदर इस बात पर बल खा रहा था कि मैंने मुमताज को जिंदा क्यों छोड़ दिया। मैंने उसे अपने अंदर भड़कती आतिश इंतकाम पर काबू पाने के लिए छोड़ दिया और उसे छेड़ना मुनासिब नहीं समझा। उस घड़ी अगर मैं उससे बात करने की कोशिश करता तो मेरे लिए उसे जान छुड़ाना मुश्किल हो जाता। नहर अबूर करने के बाद शराफत अली ने खामोशी का तिलिस्म तोड़ा। उसने मुझसे पूछा, अब क्या प्रोग्राम है जिलानी, किधर चल रहे हैं हम? सीधा कराची निकल चल यार, ये तो सारी भागदौड़ बेमकसद होकर रह गई हमारी। ना आसिया को रोक सके हम, ना ही लाशारी की जान बच सकी। ये जिंदगी कितनी बेवफा शय होती है, मुश्किल घड़ी में किस तरह साथ छोड़ जाती है आदमी का। और हम कितने बेवकूफ़, कैसे अंधे हैं कि हमेशा उसे अपना जानकर हर चीज़ से ज़्यादा हिफाजत करते हैं और कैसी कैसी आसाइशें फराम करते हैं उसके लिए। किसी वक्त तुझे भी ये ख्याल आया शराफत अली? तूने भी सोचा है कभी इस तरह? मैंने शराफत अली से पूछा। नहीं भाई, ऐसा कोई लम्हा मुझ पर नहीं गुजरा अभी तक, और ना ही आज से पहले किसी ने तवज्जो दिलाई थी इस तरफ। अब मैंने दिला दी है तुम्हें तवज्जो। कभी फुर्सत में बैठकर गौर करना तुम भी, और जो नतीजा खस करो उससे मुझे ज़रूर आगाह करना। अच्छी बात है, तुम कहते हो तो ज़रूर करूँगा गौर, लेकिन ये वक्त तो मुनासिब नहीं है इस काम के लिए। अभी नहीं मेरे यार, मैंने ये तो नहीं कहा कि अभी से गौर करना शुरू कर दे। अभी तो हमें अपनी जान कराची तक सही सलामत ले जाने की फिक्र करनी चाहिए। लाख हर जाए सही, मगर अभी तो हमें ज़रूरत है ना ज़िंदगी की, बड़े काम निपटाने हमें अभी तो। आबी का मूड भी शायद हमारी बातों से बहाल हो गया था। वो बोला, सच बताओ तुम्हें हो क्या गया है? आजकल तेरे अंदर को बहुत ही नेक और पारसा रूह हलूल कर गई है। क्या तू वही गुलाम जिलानी है जिससे मेरा याराना था, जो मेरे जेल में जाने से पहले शाने से शाना मिलाकर चला करता था? तुम्हें यह ख्याल कैसे आ गया अभी? कौन सी खामी दिखाई दी है मेरे अंदर? खामी तो कोई नजर नहीं आई तुझ में। हैरत तो मुझे इसी पर है, ऐसा तो तुमको नहीं छोड़ के गया था मैं। रहम के ऐसे दरिया तुम्हारे दिल में पहले मुअज्जन नहीं हुआ करते थे, इसीलिए मुझे शुबा होने लगा तेरी असलियत पर। मैंने बेवजह तो पहले भी किसी को नहीं सताया था। मेरे हाथों से वही लोग नुकसान उठाते रहे हैं जिन्होंने खुद बढ़कर पहल की है या मेरे लिए मुश्किलात पैदा करके मुझे बेदस्तोपा करने की कोशिश की है। ऐसे लोगों को मैं अब भी माफ़ करने का कायल नहीं हूँ, और ना ही मैंने किसी के साथ कोई रियायत की है अब तक। और ये जो मुमताज़ जैसे बावले कुत्ते को यूँ खुला छोड़ाया, उसकी भी कोई माकूल वजह है तेरे पास? बताया तो है मैंने तुझे, उसके अंदर एक अच्छा इंसान दिखाई दिया था मुझे, सच्चा, मुखलिस और कौल का पक्का इंसान। और तू जानता है ऐसे लोग मेरी कमज़ोरी होते हैं। तेरी मेरी दोस्ती की इब्तिदा भी तो इसी तरह हुई थी, भूल गया उस बात को क्या? अच्छा, तो अब क्या उससे भी यारी बढ़ाने का इरादा कर रहा है? मगर वो तेरे हाथ नहीं आ सकेगा, ये बात लिख ले मेरी। क्यों, कोई ख़ास बात देखी है तूने जो इस कदर एतमाद और यकीन के साथ ये बात कह रहा है तू? देखा तो कुछ नहीं, बस अपने तजुर्बे की रोशनी में ये बात कही है मैंने, जिसके गलत होने का इम्कान कम ही है। मुमकिन है, ठीक ही कहता हो तू, लेकिन कोशिश करके देखने में हर्जी क्या है आखिर? नुकसान क्या है इसमें अपना? मैं और अभी बातों में ऐसे महव हुए कि अपने गिरदोपेश को भुला ही बैठे। कुछ याद नहीं रहा था हमें कि हम कहाँ हैं, किधर जा रहे हैं और किन हालात का सामना है हमें। लेकिन शराफत अली हमारी तरह नहीं खोया था। उसने अचानक हमें खतरे से आगाह करते हुए कहा, जिलानी, ऐसा मालूम होता है उन लोगों ने हमारी तलाश में नाकाम होकर उस गरीब सच्चल को जा घेरा है और उससे हमारे बारे में मालूमात हासिल करने की कोशिश कर रहे हैं। उसके छप्पर के सामने हुजूम नजर आ रहा है मुझे। मैंने और आबी ने चौंक कर उधर देखा। शराफत अली ने गाड़ी रोक ली थी। सच्चल के मुसाफिर खाने का फासला उस जगह से अच्छा खासा था। वहाँ बहुत से लोग नजर आ रहे थे, उनके साथ घोड़े भी थे। गो उनकी शक्लें यहाँ से साफ तौर पर दिखाई नहीं दे रही थीं, लेकिन हमारे लिए ये अंदाज़ा लगाना कोई मुश्किल काम नहीं था कि वो सब वही लोग थे जो लाशारी की हवेली से हमारे ताक़ुब में रवाना हुए थे। पता नहीं वो वहाँ क्यों जा पहुँचे थे। शायद शराफत अली का अंदाज़ा दुरुस्त था, और अगर ऐसा था तो गरीब सच्चल के साथ उन्होंने पता नहीं क्या सलूक किया था। वो उससे खुश तो पहले भी नहीं थे, मगर उस पर हाथ डालने का शायद कोई मुनासिब जवाज़ हाथ नहीं आ सका था उनके। और ज़रूर वो उस पर हमारी मदद करने का इल्ज़ाम लेकर जा चढ़े थे। शराफत बोला, क्या कहते हो जिलानी, गाड़ी को वापस मोड़कर किसी और रास्ते से निकलने की कोशिश करें? नहीं यार, कैसी मौका परस्तों वाली बातें करता है तू। एक ज़रा सी हवा मुखालिफ देखकर मुंह फेर लेना चाहता है इस गरीब आदमी से। इसकी खिदमत और मोहब्बत का ये सिला देना चाहता है उसे। चल आगे बढ़ा गाड़ी, हम चलकर देखते हैं उन्हें। शराफत अली गाड़ी आगे बढ़ाते हुए बोला, वो बहुत से लोग हैं और इलाके की पुलिस का ताउन भी हासिल है उन्हें, इसीलिए ऐसा कहा था मैंने, वरना मैं बुरे वक्त में साथ छोड़कर जाने वालों में से नहीं हूँ। ये मत समझ लेना तुम। समझता हूँ मेरे यार।
کچھ کہنے کی ضرورت نہیں ہے تجھے اس سلسلے میں، وہ ہتھیار سنبھال کر میگزین وغیرہ چیک کر لو۔ وہ بولا، تینوں اسٹین گنیں چیک کر چکا ہوں میں، رائفلیں اور پستول بھی لوڈ ہیں، ان کی فکر نہ کرو تم۔ یہ تو نے بہت اچھا کیا، میں نے نوٹ کیا ہے کہ تو ہتھیاروں کو ہر وقت پوری طرح تیار رکھنے کا عادی ہے۔ آبی نے کہا، پستول تو ہمارے پاس پہلے سے موجود تھے۔ میں نے اور آبی نے ایک ایک گن اٹھا لی۔ شرافت علی تیزی سے کار کو دوڑاتا ہوا منٹوں سیکنڈوں میں ان لوگوں کے سروں پر جا پہنچا۔ کار کی آواز سنتے ہی وہ سب کے سب چونک کر کار کی طرف متوجہ ہو گئے تھے اور حیرت سے آنکھیں واقعی اسے دیکھ رہے تھے۔ ان کے وہم و گمان میں بھی یہ بات نہیں رہی ہوگی کہ جن کی تلاش میں وہ یوں سرگرداں ہیں اور ساری دوڑ دھوپ کے باوجود جن کی گرد بھی نہ پا سکے تھے، وہ اچانک ان کے سامنے پہنچ جائیں گے۔ میں نے انہیں دیکھتے ہی پہچان لیا، وہ لاکھوں لاشاری کے ہی آدمی تھے۔ ان میں سے کئی کو میں نے اس کی حویلی میں دیکھا تھا۔ کار روکتے ہی میں، آبی اور شرافت علی پلک جھپکتے میں اپنی اپنی طرف کے دروازے کھول کر اسٹینڈ گنیں اٹھا کے باہر نکلے اور سب کو نشانے پر رکھ کر کھڑے ہو گئے۔ شرافت علی نے فوراً انہیں للکارا، خبردار، اگر کسی نے بھی کوئی حرکت کی تو بھون کر رکھ دیں گے ہم۔ وہ سب ایک دم مشینی انداز میں ہاتھ اٹھا کر کھڑے ہو گئے۔ تم لوگ کیا کر رہے ہو؟ کیوں جمع ہو یہاں پر؟ میں نے پوچھا۔ کچھ نہیں سائیں، ہم ذرا سچل سے کچھ باتیں کرنے آئے تھے۔ ادھر آپ لوگ، ایک شخص نے صفائی پیش کرنے کی کوشش کی۔ آبی نے اس کی بات کاٹ کر سخت اور سرد لہجے میں کہا، چپ کر جا، تم لوگوں نے کیا کیا سچل کے ساتھ؟ پیچھے ہٹو، اس کے پاس سے ہٹ جاؤ اور ادھر چھپر کی دیوار کی طرف منہ کر کے دیوار کے ساتھ جا کر کھڑے ہو جاؤ۔ آبی کا حکم سن کر انہوں نے پریشان ہو کر ایک دوسرے کو دیکھنا شروع کر دیا۔ ان کے عمل سے صاف ظاہر ہو رہا تھا کہ وہ وہاں سے ہٹنا نہیں چاہتے۔ انہیں اس گمگم کی کیفیت میں دیکھ کر مجھے فوراً خیال آیا کہ ان لوگوں نے یقیناً سچل کے ساتھ کوئی اچھا سلوک نہیں کیا تھا۔ وہ اس طرح کھڑے تھے کہ ان کے درمیان سچل مجھے نظر نہیں آیا تھا اب تک، مگر شاید آبی نے اسے دیکھ لیا تھا یا اس نے وہ اندازہ لگا لیا تھا کہ اب تک وہ سچل کے ساتھ کوئی زیادتی کرتے رہے ہیں۔ بندوقیں ان کی شانوں سے لٹکی ہوئی تھیں۔ کچھ لوگ چھپر کے باہر یا ادھر ادھر بکھرے کھڑے تھے، البتہ 10-12 آدمی گھیرا بنائے کھڑے تھے۔ ان کی بندوقیں الگ چارپائیوں پر پڑی تھیں۔ ان کے کھڑے ہونے کے انداز سے ایسا ہی لگتا تھا جیسے کسی کو اپنے درمیان وہ گھیرے کھڑے ہیں۔ میں نے ان گھیرا ڈالنے والوں کی طرف بڑھتے ہوئے کہا، سنا نہیں تم نے؟ چلو جلدی جلدی ادھر دیوار کے ساتھ جا لگو، ورنہ ایک ایک کا مغز باہر پڑا ہوگا ابھی۔ مجھے اپنی طرف بڑھتے دیکھ کر وہ برا سا منہ بناتے ہوئے ایک ایک کر کے وہاں سے ہٹنے لگے۔ ان میں وہ جوان بھی موجود تھا جو ممتاز کے ساتھ لاشاری کے کمرے میں گھس کر ہماری راہ میں حائل ہو گیا تھا۔ وہ کینہ توز نگاہوں سے مجھے دیکھتے ہوئے بولا، یہ بات کان کھول کر سن لے جوان، تو ہمارے ہاتھوں سے بچ کر نہیں نکل سکے گا اس علاقے سے۔ اچھا یہی ہے، بات زیادہ نہ بڑھا۔ آبی کڑک کر بولا، اوے تو ہٹے گا ادھر سے یا میں لہو کے چشمے جاری کر دوں تیرے سینے سے؟ چاہتا کیا ہے تو آخر؟ پچھتاؤ گے تم، اس نے غضبناک ہو کر کہا اور حقارت سے ہمیں گھورتے ہوئے آہستہ آہستہ گھاس پھوس کی دیوار کی طرف سرکنے لگا۔ آبی سے اس کا یہ انداز برداشت نہ ہو سکا۔ وہ ایک دم اس کی طرف لپکا اور قریب پہنچتے اسٹینڈ گن کی نال اس کے سینے پر رکھ کر زور سے اس کو دھکا دے دیا۔ وہ لڑکھڑا کر 2 قدم پیچھے ہٹ گیا، مگر اس کی آنکھوں سے اب بھی شعلے نکل رہے تھے۔ آبی نے دایاں ہاتھ اوپر اٹھا کر 2 انگلیاں سیدھی کر کے اس کے منہ کے سامنے لے جاتے ہوئے کہا، آنکھیں نیچے کر لے الو کی اولاد، دیدے پھوڑ دوں گا ورنہ تیرے۔ وہ بھی پیچھے رہنے والوں میں سے نہیں تھا، اسی خوخار لہجے میں بولا، ہتھیار پکڑ کر شیر بننے لگا ہے، لیکن ایک بات یاد رکھنا، میری گالی سننے کی عادت نہیں ہے مجھے۔ اب اگر گالی دی تو نے تو میں زبان کھینچ لوں گا تیری۔ یہ نہ جانا کہ اسٹینڈ گن کی وجہ سے بالکل بے بس ہو گیا ہوں میں، شیروں کے جبڑے چیر دیا کرتا ہوں میں خالی ہاتھوں سے، یوں ہی رستم نام نہیں پڑ گیا میرا۔ تو پھر میں یہ معلوم ضرور کروں گا کہ آخر لوگوں نے ایسا جواں مردوں والا نام کیوں دے دیا تجھے جو تجھ پر سچ بھی نہیں رہا کسی طرح۔ یہ کیا سوجی یار ان لوگوں کو، بیچارے رستم کے مرنے کے بعد اس سے ایسا مذاق کرنے کی۔ آبی مذاق خیز لہجے میں بولا، وہ اسے تیش دلا کر لڑنے مرنے کے لیے اکسا رہا تھا۔ شاید ممتاز کا حساب اس سے چکانا چاہتا تھا، جبکہ یہ وقت جھگڑا بڑھانے کا نہیں تھا۔ اس گھڑی سچل کو ہماری مدد کی ضرورت تھی، ہمیں فوراً اس کی خبر گیری کرنا چاہیے تھی، کیونکہ ان لوگوں نے اس کے ساتھ کوئی اچھا سلوک نہیں کیا تھا۔ وہ ایک چارپائی پر بندھا پڑا تھا اور اس کے رخساروں اور منہ سے خون بہہ رہا تھا، شاید کوئی دانت ٹوٹ گیا تھا اس کا۔ وہ آنکھیں بند کے نڈھال پڑا تھا، اس نے ایک بار بھی آنکھیں کھول کر ہمیں نہیں دیکھا تھا، غالباً ہلنے جلنے کی سکت نہیں رہ گئی تھی اس میں۔ میں اس کی یہ حالت دیکھ کر دل ہی دل میں لرز اٹھا۔ میں نے اس کی طرف بڑھتے ہوئے آبی سے کہا، اسے چھوڑ دے آبی، کیوں اس کی جان کو اٹک کر رہ گیا تو؟ ادھر سچل کو دیکھ، اس کی کیا حالت کر دی ان رزیلوں نے، لگتا ہے جان ہی نکالی انہوں نے اس غریب کی۔ میری توجہ دلانے پر اس نے بھی گردن موڑ کر سچل کی طرف دیکھا۔ وہ اس چارپائی کے قریب ہی کھڑا تھا جس پر سچل بندھا پڑا تھا۔ اس کی حالت دیکھ کر آبی بھی پریشان ہو گیا اور اس کی طرف بڑھتے ہوئے بولا، ارے یہ تو بے ہوش معلوم ہوتا ہے یار۔ اس دوران میں تقریباً دوڑتا ہوا اس کے پاس پہنچ گیا اور تیزی سے اس کے جکڑ بند کھولتے ہوئے بولا، آبی جلدی سے کسی برتن میں پانی لا، یہ تو واقعی بے ہوش پڑا ہے یار، ہوش میں لانے کی کوشش کر اسے۔ میں فوراً اس طرف لپکا جہاں پانی کے مٹکے رکھے تھے اور ایک برتن میں پانی بھر کے لے آیا۔
ہم دونوں اس کے چہرے پر پانی کے چھینٹے مارنے لگے۔ میں نے چلو میں تھوڑا سا پانی لے کر اس کے حلق میں بھی پہنچانے کی کوشش کی۔ چند منٹ کی کوششوں کے بعد سچل کے پپوٹے حرکت میں آ گئے۔ اس نے آنکھیں کھول کر مجھے دیکھا۔ چند لمحوں تک وہ میرے چہرے پر نگاہیں جمائے رہا۔ یوں لگتا تھا جیسے وہ مجھے پہچان نہیں پا رہا۔ پھر آہستہ آہستہ اس کی آنکھوں میں شناسائی کی چمک نظر آنے لگی۔ میں نے ایک ہاتھ اس کی گردن کے نیچے ڈال کر اسے سہارا دے کر اٹھاتے ہوئے پوچھا، کیا حال ہے اب؟ وہ پھیکی مسکراہٹ کے ساتھ بولا، حال کیا بتاؤں سائیں، سالوں نے بہت مارا ہے، جوڑ جوڑ الگ کر کے رکھ دیا ہے۔ میں نے اس رستم کی طرف دیکھتے ہوئے کہا، کس نے پہل کی تھی سچل تجھ پر ہاتھ اٹھانے میں؟ ذرا بتا تو مجھے۔ چھوڑے جی، لعنت بھیجے اب ان پر، بس ایک سبق ملنا تھا، مل گیا، آئندہ احتیاط برتوں گا میں۔ آبی نے اس کے منہ سے پانی کا برتن لگاتے ہوئے کہا، لے بھائی، 2-4 کلیاں کر کے منہ صاف کر لے، بہت خون بہا ہے تیرے منہ سے، کوئی دانت وات تو نہیں توڑ دیا ان کتے کے بچوں نے تیرا؟ دیکھ تو ذرا، پورے 32 دانت موجود ہیں، کم تو نہیں ہوا کوئی؟ سچل اس کی بات سن کر ہنس پڑا۔ اس نے کلی کرنے کے لیے منہ میں پانی بھر رکھا تھا، جو ہنسنے کی وجہ سے بانچوں سے بہہ کر کپڑوں پر گر گیا اور اس کی قمیص خون سے سرخ ہو گئی۔ میں نے آبی کو سرزنش کی، کبھی تو تھوڑی دیر کے لیے سنجیدہ ہو جائے کر یار، ساری قمیض رنگ دی اس کی۔ سچل کلی کر کے جلدی سے بولا، انہیں کچھ نہ کہیں جیلانی سائیں، بہت اچھے اور دلچسپ آدمی ہیں یہ، موت بھی آسان کر دیتے ہیں آدمی کے لیے۔ ہاں، دوسروں کی مشکلیں آسان کرنا عادت بن گئی ہے اس کی، لیکن یہ میں جانتا ہوں، موت اس کی بہت بری ہوگی۔ نہ ایسے نہ کہیں سائیں ان کے بارے میں، ایسی بد دعا تو نہ دے جینے، اللہ سائیں ایسا وقت نہ ڈالے ان پر کبھی۔ تو فکر نہ کر سچل، اس کی کوئی بات اثر نہیں رکھتی، کووں کی بد دعاؤں سے ڈنگر نہیں مر جایا کرتے۔ آبی جلدی سے بولا، اچھا سالے ڈنگر، نہ مر، میرا کیا بگڑتا ہے اس سے، جتنے دن جیے گا اپنے گناہوں کا بوجھ ہی بڑھاتا رہے گا۔ اچانک گولی چلنے کی آواز نے ہمیں چونکا دیا۔